كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ البقرہ کی آیات ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے بنو اسرائیل کی ایک اور عادت قبیحہ کا ذکر فرمایا کہ وہ اتباع شیاطین میں، جنات میں، ساحرین میں ماب ہوتے تھے، اور پھر نعوذ باللہ یہ نسبت بھی کرتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہیں وہ بھی سحر کرتے تھے اور انہوں نے بھی سحر کے ذریعے جنات کو، شیاطین کو مسخر کیا تھا. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی مذمت بیان فرمائی، تردید فرمائی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ کے پیغمبر تھے، اور جمیع انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم معصوم ہوتے ہیں. وہ ایسے علوم جو علوم باطلہ ہیں ان سے پاک ہوتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے جنات کا مسخر ہونا، ہوا کا مسخر ہونا، یہ ان کا معجزہ تھا جو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں عطا فرمایا تھا، کہ اللہ تبارک و تعالی نے مختلف پرندوں کو بھی ان کے تابع فرما دیا اور پرندوں کی زبانیں اور لغات کا بھی علم عطا فرما دیا اور جنات و شیاطین کو بھی ان کے مسخر کر دیا اور ہوا کو بھی ان کے تابع کر دیا کہ ان کا تخت ان کے حکم کے مطابق اڑتا تھا. اور صبح کے پہلے حصے میں ایک مہینے کا سفر طے کرتا تھا اور شام کے حصے میں ایک مہینے کا سفر طے کرتا تھا. یہ معجزات تھے، ان کا سحر سے کوئی تعلق نہیں. اور باقی سحر کے بارے میں آپ نے الحمدللہ کل کے درس میں تفصیل سن لی کہ سحر ایک علم ہے لیکن علوم باطلہ میں سے ہے. سحر کا پڑھنا، سحر کا سیکھنا اور سحر پر عمل کرنا اور اعتقاد رکھنا جو ہے یہ کفر ہے. اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو سحر کے مصائب سے محفوظ فرمائے. اور سحر کے پھر اقسام ہیں، جیسے میں نے کل عرض کیے تھے، بعض اقسام ایسے ہیں جو کفر تک نہیں پہنچتے لیکن فسق اور فجور میں ان کے کوئی شبہ نہیں ہے. اور اسلام نے اسی لیے ہر اس چیز کے اندر احتیاط کا اور پرہیز کا ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم ایسی چیزوں کے قریب بھی نہ جائیں. چلو ایک قسم میں اگر کفر نہیں لیکن فسق پایا جاتا ہے تو انجام کیا ہوگا کہ جب آدمی اس میں داخل ہوگا تو کفر تک پہنچ جائے گا.
اور جو آدمی اس کے قریب ہی نہیں جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے محفوظ رہے. اور دوسری بات یہ عرض کی تھی کہ سحر کا اثر جو ہے ہر انسان پہ ہو سکتا ہے, اللہ کے اولیاء پر بھی ہوتا ہے اور اللہ کے انبیاء پر بھی ہوتا ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم تسلیمن کثیرن کثیرہ کی ذات پر بھی ہوا, جب لبید ابن العاصم یہودی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر کیا, اللہ تبارک و تعالی نے پھر اپنے پاک پیغمبر کو اس کے بارے میں باخبر کیا, علم دیا اور شفا کاملہ بھی نصیب فرما دی. اب باقی مسئلہ جو اس میں کل کے درس میں عرض نہ کر سکا وہ یہ ہے کہ قرآن مقدس نے دو نام ذکر فرمائے ہیں, ہاروت اور ماروت, اور یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں یہ ملک ہیں, اللہ کے فرشتے ہیں, اور ان کو اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے اتارا گیا. اور یہ بھی معلوم ہے قرآن مقدس سے کہ وہ اتارے گئے اور وہ ایک امتحان تھا, ابتلا تھا, اختبار تھا, اور لوگ ان سے آ کے جادو کے بارے میں پوچھتے تھے, سیکھتے تھے, لیکن وہ ان کو باخبر کر دیتے تھے کہ ایسی چیزوں سے بچ جاؤ, یہ امتحان ہے, ابتلا ہے, اس میں پڑھ کر کفر کے کناروں پہ نہ پہنچ جاؤ, ہم تمہیں بتلا دیں گے لیکن تم ان چیزوں سے بچ جاؤ تو زیادہ بہتر. لیکن اس کے بارے میں بہت سارے مفسرین کرام نے اپنی تفسیروں میں, جیسے کہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بھی قصہ نقل کیا ہے جو ہم انشاءاللہ آگے جا کے پڑھیں گے, اور دیگر مفسرین کرام نے بھی اس واقعے کو اور اس قصے کو نقل کیا ہے اور بڑی تفصیلات کے ساتھ نقل کیا ہے. ان تفسیروں میں جو واقعہ ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں, حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں, اللہ تبارک و تعالی کے نبی ہیں, ان کے زمانے میں لوگ جو تھے وہ زیادہ فسق اور فجور میں اور اللہ کی نافرمانیوں میں اور منکرات میں اتنے مبتلا ہو گئے کہ ملائکہ روزانہ ان کے دفتروں کے دفتر لکھ کے اللہ کی دربار میں پیش کرتے. اس پر بعض ملائکہ نے اللہ تبارک و تعالی کی دربار میں عرض کیا کہ یا رب, یا الہ العالمین, یہ تیرے بندے کیسے ہیں کہ جن کو تو نے پیدا فرمایا اور احسن تقویم, جن کو اللہ نے احسن تقویم بنایا اور جنہیں تو نے تمام مخلوقات پہ فضیلت عطا فرمائی اور جنہیں تو نے بڑی نعمتوں سے نوازا ہے, لیکن تیرے بندوں کا یہ عالم ہے کہ وہ اتنے نافرمان ہیں, اتنے گناہگار ہیں اور اتنے منکرات میں گھر گئے ہیں کہ دفتروں کے دفتر ان کے سیاہ ہو کے آ رہے ہیں, یہ تیری مخلوق کیسی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اپنے ملائکہ سے کہ میری مخلوق ہے, تم بھی میری مخلوق ہو, اور انسان اور بنو آدم جو ہیں وہ بھی میری مخلوق ہیں, لیکن تمہارے اور ان کے درمیان میں ایک بہت بڑا فرق ہے کہ تم میری ایسی مخلوق ہو کہ جن کو میں نے معصوم پیدا کیا ہے اور تمہارے اندر میں نے وہ قوت حیوانیہ اور قوت شہوانیہ اور قوت غضبیہ, جو چیزیں انسان کو راستے سے قوتیں ہٹانے والی ہیں تمہارے اندر تو میں نے وہ قوتیں رکھی ہی نہیں, لہذا تم تو گناہ کرنے سے پاک ہو. انسانوں کے اندر جہاں میں نے ان کو قوات علمیہ سے نوازا ہے
میں نے ان کو قوات عملیہ اور نظریہ اور فکریہ اور سمعیہ اور بصریہ سے نوازا ہے، وہاں میں نے ان کے اندر قوات حیوانیہ، شہوانیہ اور غضبیہ بھی رکھی ہیں، اگر وہ قوتیں تمہارے اندر بھی میں رکھ دوں تو تم بھی اسی طرح غلطیاں کرو گے. ملائکہ نے عرض کیا کہ یا رب کریم، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان قوات کے ہونے کے بعد آدمی کے بھٹکنے کا خطرہ ہوتا ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہ آدمی باقی تو ساری قوتوں سے کام نہ لے اور قوات حیوانیہ اور شہوانیہ میں اتنی مبتلا ہو جائے کہ اپنے خالق مالک کے احکام کو بھی بھول جائے. اگر ہمارے اندر ایسی قوتیں رکھی جائیں تو ہم آپ کی نافرمانی نہیں کریں. تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں حکم فرمایا کہ چلو تم اپنے ملائکہ میں سے کوئی دو فرشتے جو ہیں منتخب کرو اور میں ان کے اندر یہ قوات پیدا کر کے انہیں دنیا میں بھیجتا ہوں، ان کا اختبار لیتے ہیں، امتحان لیتے ہیں، وہ کیا کرتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں نے دو فرشتوں کو منتخب کیا، ایک کا نام ہاروت تھا اور ایک کا نام ماروت تھا، اور وہ دونوں فرشتے اللہ کی عبادت میں بڑے معروف تھے اور بڑے اللہ کے عبادت گزار تھے. ویسے تو سارے فرشتے عبادت گزار ہیں لیکن کوئی ایک سے زیادہ بڑھ کے ہوتا، ورنہ ملائکہ کی تو ڈیوٹی ہی تسبیح و تقدیس ہے. یسبحون اللیل والنہار، جو رات اور دن تسبیح کر رہے ہیں اور تھکتے بھی نہیں. اور تمام اللہ کے جتنے فرشتے ہیں ان کی تسبیحات مختلف آئیں، با سبوہن قدوسن ربنا و رب الملائکت والروح، اور بعض حالت رکوع میں ہیں، بعض حالت سجود میں ہیں، اور بعض حول العرش ہیں، بعض حملت العرش ہیں، بعض ملائکت السماوات ہیں، بعض ملائکت الارض ہیں. جیسے جیسے اللہ نے ان کے ذمے احکام لگائے ہیں، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، وہ اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں. ان دو فرشتوں میں اللہ نے قوت حیوانیہ رکھ دی، قوت شہوانیہ رکھ دی، اور انہیں حکم دیا کہ تم زمین میں جاؤ اور وہاں جا کے عدل اور انصاف سے لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرو، اور خبردار خیال رکھنا قتل سے بچنا، زنا سے بچنا، شرب خمر سے بچنا. اللہ کے فرشتے ہاروت اور ماروت جو تھے وہ زمین میں آ گئے، اور زمین میں آنے کے بعد انہوں نے قضا بین الناس، حکم بین الناس، لوگوں کے درمیان میں فیصلے، قضاء، انصاف، عدل، اور اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے، اور جب شام ہو جاتی، جب فارغ ہو جاتے تو اسم اعظم پڑھتے اور آسمانوں پہ چلے جاتے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ابتلاء و آزمائش کے لیے ایک عورت جس کا نام روایات میں زہرا آیا ہے، اور بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ اس کا روح جو تھا اس کا تعلق اس ستارہ زہرا سے بھی تھا، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، ستارہ زہرا تو بنا بعد میں، وہ عورت تھی اور انسان تھی، لیکن وہ اتنی جمال میں خوبصورت تھی کہ اسے ستارے کی طرح تشبیہ دی جاتی تھی کہ وہ اپنے حسن و جمال میں گویا کہ ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے. وہ ایک قضیے میں ان کے پاس آ گئی. جب ہاروت اور ماروت نے اس عورت کو دیکھا تو اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے اور ابتلاء اور امتحان سے بچائے، اس کے ان دونوں کے دل میں اس کے جمال نے اور حسن نے اتنا اثر کر دیا کہ وہ اس کی طرف مائل ہو گئے.
اور اسے روزانہ مختلف ہیلوں سے بہانوں سے بلاتے رہے اور آخر ان پہ مدعا اپنا ظاہر کر دیا کہ بھئی تم ہمارے ساتھ مل جاؤ اور ہم تمہارے بغیر اب نہیں رہ سکتے. اس عورت نے یعنی اس زہرہ نے ان دونوں کے سامنے کہا کہ دیکھو اگر تم مجھے حاصل کرنا چاہتے ہو اور میرے جسم و جان اور حسن و جمال سے تمتع حاصل کرنا چاہتے ہو تو میری پر شرائط ہیں. ایک تو میرا خاوند ہے, جب تک وہ زندہ ہے میں کسی دوسرے کے قریب نہیں جا سکتی, ایک تو اس کو قتل کرنا ہوگا, اور دوسری بات یہ ہے کہ میں بت پرست ہوں, میں بتوں کی عبادت گزار ہوں اور بتوں کی عبادت کرتی ہوں, تمہیں جو میرا خدا ہے میرا بت ہے ان کے سامنے سجدہ بھی کرنا ہوگا, اور تیسری میری شرط یہ ہے کہ شراب بھی پینی ہوگی. اگر یہ تین شرطیں منظور ہیں تو میں حاضر ہوں, ورنہ میں تمہارے قریب نہیں آ سکتی. تو بہرحال وہ سوچتے رہے, اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے, اللہ عورت کے ابتلا سے اور عورت کے مکر سے ہر مسلمان کو محفوظ رکھے. اسی لیے میرے آقا نے خاتم الانبیاء حبیب کبریا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری اوقات میں یعنی اپنے موت سے قبل حضور نے جو امت کو نصیحت فرمائی ہے اس میں آپ نے بار بار فرمایا ایاکم وفتنۃ النساء, ایاکم وفتنۃ النساء, ایاکم وفتنۃ النساء. اے میری امت خبردار, عورتوں کے فتنے سے بچنا, عورتوں کے فتنے سے بچنا, عورتوں کے فتنے سے بچنا. اور اسی لیے بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا مکر اور سب سے بڑا فتنہ جو ہے وہ عورت کا فتنہ ہے, بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ عورت کے مقابلے پر شیطان کا مکر جو ہے وہ بھی کچھ نہیں ہوتا. انہوں نے استدلال کیا ہے قرآن مقدس کی آیت سے کہ اللہ نے فرمایا ان قید الشیطان کا نضعیفا, کہ شیطان کا مکر جو ہے وہ تو ضعیف ہے اور بودا ہے اور وہ میرے پاک بندوں پہ تو چلتا ہی نہیں. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, اور جو میرے بندے ہیں ان پہ شیطان کے غلبے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن عورت کے مکر کے بارے میں قرآن میں آتا ہے ان قید کن عظیم, کہ تحقیق تمہارا جو مکر ہے عورتوں کا وہ بہت بڑا مکر ہے. اسی لیے تو یوسف علیہ السلام نے جب انہیں آزادی کا پروانہ ملا تو انہوں نے سب سے پہلے یہ بات کہی ما بال النسوۃ اللاتی قطعن ایدیہن ان ربی بکیدہن علیم, کہ بھی پہلے وہ تو فیصلہ کرو جن عورتوں نے ہاتھ کاٹے تھے, انگلیاں کاٹ ڈالی تھیں, میرا رب جانتا ہے ان عورتوں کے مکر کے بارے میں, وہ جاننے والا. اور اسی طرح علماء متاخرین نے بھی لکھا ہے کہ دنیا میں دو فتنے ہیں, ایک دولت ہے اور ایک عورت ہے. دولت بھی بہت بڑا فتنہ ہے کہ بڑے سے بڑے قداور لوگ, بڑے سے بڑے علم والے لوگ, بڑے سے بڑے عظمتوں والے لوگ جو تھے دولت میں بک گئے, فتوے بدل ڈالے, احکام بدل ڈالے, مسائل بدل ڈالے, اللہ کے قرآن میں تحریفات کر ڈالی, اللہ کے نبی کی حدیثوں کو بدل ڈالا, اور مقصد کیا تھا؟ دولت. تو علماء نے لکھا ہے کہ دولت بھی بہت بڑا فتنہ ہے, لیکن انہوں نے لکھا کہ جب دولت کا فتنہ ناکام ہو جاتا ہے
تو عورت کا فتنہ وہاں سے شروع ہوتا ہے، وہ اس سے بھی بڑا فتنہ ہے کہ آدمی کبھی کبھی دولت کے فتنوں سے تو نکل جاتا ہے، لیکن عورت کا فتنہ ایسا ہے کہ جب تک اللہ نہ بچائے نہیں بچ سکتا. ہاں اللہ خود حفاظت فرما لے تو وہ قادر ہے، ورنہ یہ ابتلا جو ہے عورت کا اور یہ فتنہ جو ہے عورت کا، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، اس سے بڑے سے بڑا آدمی اور کتنا ہی وہ کیوں نہ اپنے علم میں ماہر ہو، اس کا بچنا بڑا محال ہو جاتا ہے. اب جناب اس عورت نے فتنہ ایسا پیدا کیا، انہوں نے کہا یہ تین شرطیں ہیں، میرے بت کو سجدہ کرو، میرے خاوند کو قتل کرو اور شراب پی لو، یہ تینوں باتیں مان لو تو پھر میں تمہاری ہوں، جو مرضی آئے پھر میرے ساتھ استعمال کریں مجھے آپ. اب ان نے مشورہ کیا، ان نے کہا بھائی بت کے آگے سجدہ کرنا تو کفر ہے، شرک ہے، ہم کیسے اللہ کے سوا کسی غیر کو سجدہ کریں، یہ تو بڑی مشکل بات، یہ تو نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا بھی قتل کرنے کا جو معاملہ ہے تو قتل ناحق جو ہے وہ بھی بہت بڑا ظلم ہے کہ آدمی کسی کو ناحق قتل کر دے، اس کے خاوند سے ہمارا کیا جھگڑا ہے کہ ہم اس کو قتل کر دیں. اور پھر قتل ناحق کوئی معمولی بات نہیں ہے، یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہے کہ ایک ناحق آدمی کا خون جو ہے خون انسان، اس کی عظمت اللہ کے کعبے سے بھی زیادہ. انہوں نے کہا بھی ہم قتل بھی نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا اچھا ایسا کرتے ہیں، یہ تو بڑے گناہ ہے نا، شرک کرو اور بت کے آگے سجدہ کرو یا انسان کو قتل کرو، یہ شراب پینا بہرحال گناہ تو ہے لیکن ان کے مقابلے پہ اتنا بڑا گناہ نہیں ہے. یہی ہے نا بھائی، ایک پیالہ پینے نہ ہے بس کچھ دیر نشہ ہو جائے گا اتر جائے گا، توبہ کر لیں گے. جب وہ عورت دوبارہ آئی تو انہوں نے کہا کہ بھئی بات یہ ہے کہ ہم پہلی دو شرطیں تو تمہاری پوری نہیں کر سکتے، نہ ہم غیر اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں اور نہ قتل ناحق کر سکتے ہیں، البتہ تمہاری تیسری شرط جو ہے شراب پینے کی وہ ہمیں قبول ہے، تم شراب لے آؤ اور ہمیں پلا لو، وہ ہم مانتے ہیں. تو نے کہا کہ پھر یہ بات ایسے تو نہیں ہے کہ بھئی یہاں تم عدالت میں بیٹھ کے فیصلے بھی کرتے رہو اور یہاں ساری باتیں ہو جائیں، پھر تو میرے پاس آؤ، میرے مکان پہ آؤ، وہاں میں انتظام کروں. تو وہ بہرحال انہیں اپنے مکان پہ لے گئی، شراب پلایا، جب نشے میں آ گئے خاوند کو قتل بھی کروا دیا، بت کے آگے سجدہ بھی کروا دیا. اسی لیے آتا ہے کہ شراب جو ہے یہ ام الخبائث ہے، یہ برائیوں کی ماں ہے، اس سے برائیاں پیدا ہوتی ہیں جب آدمی شراب پی لیتا ہے اور آدمی کی عقل جو ہے وہ زائل ہو جاتی ہے، تو اب اس میں اور کسی حیوان میں پھر کیا فرق ہو سکتا ہے. نشے میں آدمی اب اس میں ماں کی تمیز نہیں ہے، بہن کی تمیز نہیں ہے، بیٹی کی تمیز نہیں ہے، حلال کی تمیز نہیں ہے، حرام کی تمیز نہیں ہے. شرف جو اللہ نے دیا عقل کی وجہ سے دیا، اگر عقل نہ رہے تو پھر انسان کیا ہے. لیکن یہاں سے ایک مسئلہ سمجھ لیں، یہ نہ کریں کہ بعض لوگ جی شراب پیتے ہیں ان کا دماغ ٹھیک رہتا ہے، وہ پاگل نہیں ہوتے، کہ شراب پینے کے بعد وہ زیادہ کام کرتے ہیں. تو یہ مسئلہ یوں نہیں ہوتا، ہمیشہ یاد رکھا کرو. مسئلہ یہ ہے کہ ایک چیز اگر کسی نہ پینے والے کو پلائی جائے اور اس کو نشہ کر دے تو اس کا قطرہ حرام ہے. اب یہ علیحدہ بات ہے کہ پینے سے آدمی کی قوت مدافعت بڑھ جائے، جیسے لوگ انجیکشن لگواتے ہیں، آپ کو اگر مارفین کا ایک سی سی بھی انجیکشن دے دیا جائے تو آپ 24 گھنٹے نہیں اٹھیں گے بستر سے، اور جو عادی ہوتی ہیں
वो दस दस सीसी के इंजेक्शन लगवाते हैं और चलते फिरते रहते हैं, क्योंकि बदन में कुव्वत मुदाफ़ात पैदा हो जाती है। तो हलाल और हराम के फैसले के लिए किसी नशाई को शराब नहीं पिलाई जाती कि किसी नशाई को ले आओ, मलंग को ले आओ जो दो घड़े वैसे पी जाता हो हजरत अली के नाम पर। अब जो आदमी दो दो घड़े भंग के रोज पी जाता हो उसके पिलाने से क्या फर्क पड़ेगा नशे का या ना नशे होने का। ऐसे एक पीर साहब थे, वो फौत हो गए मेरे ख्याल में, बहरहाल अगर फौत हो गए अल्लाह माफ फरमा दे, क्योंकि कब्र की मंजिल बड़ी मुश्किल होती है। जब कोई मर जाए तो उसके बाद उसके लिए आदमी अच्छी दुआ मांगे, कोई बुरी दुआ ना मांगे। हम सबको भी कब्र आनी, तो उनके जनाब मुलाजमीन ने, उनके करीबी जो खादिम थे, उन्होंने बतलाया कि हजरत का उठते हुए सुबह जब उठते हैं और हाथ मुंह धो लेते हैं तो सबसे पहले तो माशाल्लाह वो कम से कम एक दो तीन मासे के करीब अफ्यून मुबारक तनावल फरमाते हैं हजरत पीर साहब। उसके बाद उस नशे को दो हाथ शाह करने के लिए फिर भंग का एक डोला इतना बड़ा भरा हुआ, वो भी सुबह सुबह नाश्ता हो रहा है, नोश फरमाते हैं। और फिर जब उसके असरात शुरू होती हैं तो अब हजरत नाश्ते पे तशरीफ ले आते हैं तो वहां शराब के भी एक दो जाम चढ़ा लेते हैं, यानी ये नश इब्तिदा हो रही है, अभी उठे हैं हजरत, बेदार हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला रहमत फरमाए। बहरहाल अगर फौत हो गए हैं अल्लाह उनकी माफी अता फरमाए, और जिंदा है तो अल्लाह हिदायत अता फरमाए। तो नशा जो है ये उम्मुल खबाइस है, इसलिए हुजूर ने फरमाया कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशा करने वाली चीज हराम है। यानी कि वो शराब है, वो जौ से बनाया गया, वो गुड़ से बनाया गया, वो फ्रूट से बनाया गया, वो गंदम से बनाया गया, किसी चीज से बनाया जाए, मेरे सरकार ने, सरकार मदीना ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कायदा कुल्लिया हमें समझा दिया कि कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशा कर देने वाली चीज जो है वो हराम। और उसके बाद वजाद फरमा दी कलीलुहु व कसीरुहु हराम, फरमाया फिर उसकी थोड़ी सी मिकदार भी हराम है, ज्यादा मिकदार भी हराम है। और फिर उसके बाद भी वजाद फरमा दी कि समनुल हराम हराम, हराम चीज की कीमत भी हराम, उसका बेचना भी हराम, उसका खरीदना भी हराम, उसका नफा हासिल करना भी हराम, क्योंकि जब असल हराम है तो उसकी कीमत भी हराम। तो इसलिए अब उन्होंने शराब पीने के बाद, इसीलिए सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना अली करम अल्लाह वजहहू से जब पूछा गया कि हजरत आपकी राय में शराब पीने वाले को कितने कोड़े मारने चाहिए, तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया कि 80 कोड़ा मारना चाहिए। पूछा गया कि लिमाजा 80 कोड़ा क्यों मारा जाए, आपने फरमाया मन शरीब सकर व मन सकर हजा, फरमाया जो आदमी शराब पिएगा उसको नशा होगा, और जब नशा होगा तो वो मुंह से गंदी गंदी बातें निकालेगा, किसी को तोहमत लगाएगा, किसी पे बोहतान बांधेगा, ऐसी ऐसी बातें करेगा। तो जैसे बोहतान लगाने वाले की हद कज़फ जो है वो 80 कोड़ा है, तो लिहाजा इसकी भी हद 80 कोड़ा होनी चाहिए, क्योंकि जब शराब पिएगा तो फिर अगली बातें तो खुद ब खुद पैदा होती चली जाएंगी। तो कहती है कि बहरहाल उन्होंने शराब पिलाया, उसके बाद खामद को कत्ल करवा दिया और बुतों के आगे सजदा भी करवा दिया। जब ये सारे काम हो गए तो उसके बाद उसने कहा कि तुम मुझे इसमें आजम भी सिखला दो। अब अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमाए, उसके जमाल में
उसके हुस्न में मदहोश थे, इसमें आजम भी सिखला दिया और फिर उसके साथ अल्लाह माफ करे उनने बुरा भी किया। बुराई करने के बाद जब होश आई, नशा उतरा, तो अब देखा कि कत्ल भी हमने कर लिया, बुत को सजदा भी कर लिया, अल्लाह माफ करे जिना भी कर लिया, औरत भी गायब हो गई। अब जनाब दौड़ते हुए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी अल्लाह के पैगंबर के पास आए कि हम तो हलाक हो गए, बर्बाद हो गए, हमसे इतना बड़ा गुनाह हो गए, अब हमारे लिए क्या हल है। उनने कहा तौबा करें, बहरहाल अल्लाह से माफी मांगते हैं, जो अल्लाह फैसला फरमा। उनकी तौबा के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि तुम तो मेरे बंदों पे औलाद आदम पे एतराज करते थे, तो अब तुम लोगों ने क्या कर लिया। उन्होंने कहा अल्लाह मियां, हमारा एतराज बिल्कुल गलत था, आपका फरमान ठीक था, हम रास्ते से हट गए, अब हमारी तौबा मंजूर फरमा लें। तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि या दुनिया की सजा आप चुन लो या आखिरत की सजा चुन लो, एक सजा तो बहरहाल मिलनी है। उनने कहा हमें दुनिया की सजा कबूल है, क्योंकि दुनिया की सजा की एक हद होती है, आखिर खत्म हो जाती, लेकिन आखिरत की सजा तो खत्म होती नहीं, वो मदीद भी है, शदीद भी है, अलीम भी है। और दुनिया की सजा अगर हद से जाते और कहते कि हमें सेहत सिखलाओ, वो कहते देखो हम तो पहले खुद एक अजाब में मुबतला हैं और हम खुद इब्तिला और इख्तिबार में मुबतला हैं, तुम ये काम मत सीखो, लेकिन अगर सीखना चाहते हो तो फिर इसको गलत इस्तेमाल न करना, लेकिन हम नसीहत करते हैं कि न सीखो, लेकिन जब लोग मजबूर करते तो उनको बतला भी देते। और वो औरत जो थी जिसने ये सारा काम किया, उसने तौबा की, अपने गुनाहों से तौबा करने के बाद इस्मे आजम का पढ़ा और उसके जरिए वो आसमानों की तरफ चली गई और उसकी शक्ल जो है कुवात बशरिया से कुवात कौकबिया में बदलकर उसे आसमान पे जोहरा बना दिया गया, जो जोहरा सितारे के नाम से मशहूर है। ये रिवायात मुख्तलिफ मुफस्सरीन ने अपनी किताबों में नकल की है, जैसे कि इब्ने कसीर ने भी नकल किया है, दुर्रे मंसूर ने भी नकल किया है और दीगर मुफस्सरीन ने भी नकल किया है। तो ये एक वाकया है बड़ा तफसील के साथ जो मैंने आपके सामने रखा। अब आगे सुने, अब इस वाकये के बारे में दो कौल हैं उलमा के अंदर। अक्सर मुहद्दिसीन किराम और सलफ सालहीन में से जमहूर की राय ये है कि ये वाकया बिल्कुल गलत है, ये मनघड़त किस्सा है और ये भी यहूदियों की एक कार सतानी है, जैसे यहूदियों ने अल्लाह की किताबों में अपनी तरफ से झूठे झूठे किस्से घड़े हैं, उन किस्सों में से एक किस्सा ये भी है जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। और इसी तरह मुहद्दिसीन किराम ने यह भी बहस फरमाई है कि जिन लोगों ने यह किस्सा नकल किया है, जिन रिवायात से, कोई एक रिवायत भी ऐसी नहीं जो सही के दर्जे को पहुंचती हो, रिवायतन भी वो कहते हैं यह किस्सा सही नहीं है। और उलमा फरमाते हैं कि दिरायतन भी यह किस्सा सही नहीं है, यानी एक होता है रिवायतन कि भाई उसमें रावी ठीक नहीं, तो रावी भी उसके अंदर सही नहीं है, और एक होता है कि आदमी उस वाक्य का खुद यानी अपनी बिसारत से, बसीरत से, अपने इल्मी तहकीक से उसके एक एक पहलू का ऑपरेशन करता है, तो उसके अंदर भी वो किस्सा हमें सही मालूम जो है नहीं होता। तो उलमा ने कहा कि रिवायतन भी गलत है और दिरायतन भी गलत, ये वाकया ही गलत है। और ये यहूदियों की पुरानी आदत थी, वो किस्से कहानियां ऐसे ऐसे
بنا کے کتابوں میں ڈال دیتے تھے اور وہ چلتے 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 جب آنے والی نسل کوئی آئے گی وہ سمجھے گی سچی بات ہے کتاب میں لکھی ہوئی ہے. جھوٹ لکھتے چلے جاؤ آخر ایک وقت میں جو لوگ آئیں گے وہ سمجھیں گے حقیقت. انہوں نے کہا کہ درایتن کیوں غلط ہے؟ انہوں نے کہا پہلی بات تو یہ سمجھو کہ اللہ کے فرشتے معصوم ہیں. جب وہ معصوم ہیں تو معصوم گناہ کیسے کر سکتا ہے؟ کہ معصوم ہو فرشتہ ہو کھانے سے پاک پینے سے پاک گناہوں سے پاک اور انہوں نے شراب پی لیا نشہ ہو گیا اور پھر قتل بھی کر دیا اور زنا بھی کر دیا. انہوں نے کہا یہ بات سمجھنے سے بالاتر. دوسری بات انہوں نے کہا کہ جب ان کو الٹا کنویں میں لٹکا دیا گیا تو جو خود عذاب میں لٹکا ہوا ہو وہ دوسرے کو جادو کیسے سکھا رہا ہے؟ وہ تو خود عذاب میں مبتلا ہے. ایک آدمی کو اگر مجرم کو کسی پولیس والوں نے رسے ڈال کے لٹکایا ہوا ہو تو وہ تو اپنے عذاب میں مبتلا ہوگا چی جائے کہ لوگوں کو اس وقت بھی وہ تعلیم دے رہا ہو. دو باتیں انہوں نے کہا یہ عقل میں نہیں آتی. تیسری بات انہوں نے کہا کہ اگر وہ عورت جو زہرہ ستارہ بن گئی تو زہرہ ستارہ تو آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے بھی پہلے موجود تھا آسمانوں پر. یہ قصہ تو آیا حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں تو یہ عورت کیسے زہرہ بن گئی؟ اور چوتھی بات انہوں نے کہا بڑی عجیب بات ہے کہ زنا کرائے اور ستارہ بن جائے. اور اس میں آدم کی برکات ہمارا ایمان ہے لیکن ان کے لیے طہارت چاہیے پاکیزگی چاہیے ایمان چاہیے. یہ تو نہیں کہ اس میں آدم جو ہے کوئی ناپاک ہے کوئی گندا ہے وہ بھی اللہ کا پاک نام استعمال کرے. انہوں نے کہا یہ بات بھی درایتن ہمیں سمجھ نہیں آتی. اس پر علماء کرام نے بڑا ہی مفصل رد لکھا ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ بات جو ہے نہ روایت میں درست ہے اور نہ درایت میں درست ہے. ویسے یہودیوں کی یہ عادت تھی قصے بنانے روایات بنانی جھوٹی جھوٹی روایات گھڑنی. یہ ان کی بڑی پرانی عادت ہے اور انہوں نے کتابوں میں ایسے ایسے واقعات گھڑے ہیں ایسے ایسے قصے ڈالے ہیں کہ آج تک علماء کو وہ کانٹے چننے پڑے ہیں. کیوں؟ ایک عام آدمی تو صرف یہ کہہ دیتا ہے نا جی او جی کتاب میں لکھا ہوا ہے. عام آدمی یہ کہہ دے گا دیکھو جی آپ تفسیر ابن کثیر پڑھاتے ہیں اور پوری دنیا میں وہ تفسیر پڑھائی جاتی ہے اس تفسیر میں بھی یہ قصہ لکھا ہے. اب اس کو یہ تو پتہ نہیں ہوتا بیچارے کو کہ روایت کس کی ہے کس کے قول ہے جمہور کا فیصلہ کیا ہے اور روایات اسرائیلیہ نقل کی جاتی ہیں لیکن ان کے بارے میں کیا حکم ہے کہ لا نصدق ولا نکذب کہ ہم کسی اسرائیلی روایت کی تصدیق نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ اللہ کے قرآن کے مطابق نہ ہو. اس لیے بہرحال جمہور علماء اور ایک طبقہ جو ہے وہ تو اس طرف چلا گیا کہ یہ واقعہ ہی غلط. لیکن بعض علماء نے کہا کہ بھائی اب روایت اس میں کوئی شک نہیں کہ راوی ضعیف ہیں لیکن انہوں نے کہا کہ 20 طرق ہیں جن سے یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے تو اگر ضعیف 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 بھی اکٹھے کر لیں تو کم از کم حسن لغیر ہی کے درجے پر تو پہنچ جاتی ہے وہ بات. تو اس لیے بعض علماء نے کہا کہ ہم یہ تو نہیں کہتے کہ یہ بالکل موضوع قصہ ہے یا گھڑنتو ہے یا من گھڑت قصہ ہے بلکہ انہوں نے کہا بھی اس کی کوئی نہ کوئی حقیقت تو ہے کچھ نہ کچھ لیکن بات ایسی کریں گے جو بات قابل عمل ہو سکے کہ مثلا فرشتوں نے شراب کیسے پیا. انہوں نے کہا فرشتے معصوم ہیں پاک ہیں وہ کھانے سے پاک ہیں وہ قوت شعبانیہ سے پاک ہیں لیکن جب تک فرشتے رہیں جب اللہ فرشتوں سے نکال کے ان میں قوت شعبانیہ ڈال دے اب تو وہ فرشتے نہیں رہے.
فرشتہ گناہوں سے اس وقت تک پاک ہے جب تک وہ فرشتہ ہے، لیکن اگر وہ فرشتہ نہ رہے، مثلا ایک انسان ہے، انسان ہے لیکن اللہ کا عذاب آیا اور بنو اسرائیل بندر بن گئے، اب تو وہ بندر ہے، اللہ کا عذاب آیا خنزیر بن گئے، اب وہ خنزیر ہے، اب تو انسان نہیں ہے، اب اس پر جو احکام جاری ہوں گے وہ تو بندر اور خنزیر والے جاری ہوں گے، نہ کہ انسان والے جاری ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ جب اللہ نے ان کو آسمانوں سے اتار دیا ابتلا کے لیے، آزمائش کے لیے، امتحان کے لیے، اور ان میں قوات شعبانیہ بھی رکھ دی، تو فرشتے تو نہ رہے، جب فرشتے نہ رہے تو یہ بات تو ختم ہو گئی کہ فرشتے سے گناہ نہیں ہوتا، وہ تو پھر انسان بن گئے، اور انسانوں سے گناہ ہو سکتا ہے۔ دوسری بات کا بھی انہوں نے جواب دیا، انہوں نے کہا یہ کہنا کہ بھئی وہ عورت جو ہے زہرہ ستارہ بن گئی، انہوں نے کہا یہ نہیں، زہرہ ستارہ تو پہلے موجود تھا، لیکن اس نے اسم اعظم حاصل کرنے کے بعد اس کے ذریعے جو دعا مانگی کہ مجھے بھی اس مقام پر پہنچا دیا جائے، تو اس کی روح کا علاقہ اس ستارے کے ساتھ قائم کر دیا گیا، اور اسم اعظم کی برکات تو اپنی جگہ قائم رہے گی، گو حاصل کرنے کا طریقہ غلط ہو لیکن جب حاصل کر لیا جائے اور توبہ کر لی جائے اور اس پہ پھر اللہ کو پکارا جائے تو اللہ تو سب کی سنیں گے۔ انہوں نے کہا جیسے یوں سمجھو ایک آدمی چوری کرنے جائے اور آگے قرآن شریف بھی رکھا وہ بھی ساتھ لے آئے، تو اب یہ تو نہیں کہیں گے چونکہ چوری میں آیا ہے قرآن قرآن نہیں رہا، قرآن تو قرآن رہے گا، اس کے لے کے آنے کا طریقہ البتہ غلط ہے کہ چوری نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن چوری میں بھی چاہے لے آئے تو قرآن ہے۔ تو اس لیے بعض علماء نے اس کے جوابات دیے ہیں، باقی انہوں نے کہا تم یہ کہتے ہو کہ وہ عذاب کی حالت میں سکھلاتے کیسے تھے، تو انہوں نے کہا آج بھی دنیا میں مجرم جیل خانوں میں پڑے ہوتے ہیں، بیڑیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں اور وہاں بھی وہ سکھلا رہے ہوتے ہیں، تو جب اللہ کو آزمائش ہی مقصود تھی، امتحان ہی مقصود تھا، تو چاہے وہ صدا میں ہوں کسی حال میں ہوں، کوئی ان کے قریب جا کے کھڑا ہو گیا پوچھا انہوں نے بتلا دیا۔ تو اس لیے بعض علماء نے کہا کہ بھائی اس کے اندر ہم یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ 100% یہ جھوٹا قصہ ہے، بہرحال اس کا کوئی نہ کوئی اصل ضرور ہے، لیکن ہم اس کے بارے میں ایسی تاویلات سے کام لیں گے جو اللہ کے قرآن اور حدیث کے خلاف بھی نہ ہوں اور واقعہ بھی بن جائے۔ دو قول ہو گئے، اور تیسرا قول جو ہے علماء کا، انہوں نے کہا کہ جتنا قرآن میں موجود ہے اتنی بات پر ایمان رکھو اور باقی معاملے میں توقف اختیار کرو، نہ یہ کہو کہ صحیح ہے اور نہ یہ کہو کہ غلط ہے، معاملے کو اللہ پہ چھوڑ دو، تم صرف اتنی بات مانو کہ جتنی اللہ نے اپنے قرآن میں بیان فرما دی۔ قرآن مقدس یہ کہتا ہے کہ وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، اللہ نے دو فرشتوں کو اتارا، اور دو فرشتوں کو اتارا بابل میں، ایک کا نام ہاروت ہے اور ماروت، اور وہ لوگوں کو سکھلاتے لیکن ساتھ یہ بھی کہہ دیتے کہ خبردار خبردار کفر میں نہ پڑو۔ تو انہوں نے کہا یہ ایسی بات نہیں ہے، جیسے ایک عالم کے پاس کوئی فلسفہ پڑھنے کے لیے آئے، کوئی منطق پڑھنے کے لیے آئے، کوئی معقول پڑھنے کے لیے آئے، لیکن وہ عالم اس کو بتلا دے کہ بابا خیال کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ فلسفے میں الجھ کے قرآن حدیث کو چھوڑ جاؤ، خبردار میں تمہیں پڑھا تو دیتا ہوں تاکہ تمہیں حق اور باطل کا پتہ چل سکے، لیکن اس علم کے ذریعے کہیں کفر اختیار نہ کر دینا۔ تو انہوں نے کہا عالم کو پڑھانا جائز ہے، کہا جیسے ایک ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا یا کتے کا گوشت کھانا یہ حرام ہے، لیکن خنزیر کے گوشت کی حقیقت کے بارے میں کوئی علم ہو یا اس کے خصائص کے بارے میں کوئی بات کرے تو وہ تو منع نہیں ہے۔
اب ان کو اتارا کیوں گیا تھا کہ تاکہ نبی کے معجزے کے درمیان میں اور شیر کے درمیان میں فرق کیا جا سکے کہ معجزہ وہ چیز ہے، امر خارے کے عادت ہے، اللہ کا فعل ہے، اللہ اپنے نبی کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیتا ہے اور اس کے کوئی اسباب خفیہ بھی نہیں ہوتے، اور اللہ چاہے تو اپنے ولی کے ہاتھ پہ بھی ظاہر کر دیتے ہیں، وہ کرامت ہوتی ہے اور اس کے بھی کوئی اسباب خفیہ نہیں ہوتے، اور سحر جو ہے یہ تو شیاطین اور جنات کی استمداد سے ہوتا ہے اور اس کے اسباب موجود ہوتے ہیں لیکن وہ اسباب خفیہ ہوتے ہیں، تو اس کے لیے اللہ نے ان فرشتوں کو اتارا، ڈپٹی لگائی تاکہ لوگوں کو سمجھ آ سکے۔ اب اگر کوئی آدمی کسی بات کے سمجھنے کے بعد اس سے غلط نتیجہ اخذ کرے تو اس کا وہ خود گناہگار ہے، سکھانے والے کا کیا گناہ ہے اس میں، اس نے تو کہہ دیا ہے کہ فلا تکفر کفر نہ کرو، انما نحن فتنہ، ہم تو آزمائش۔ اس لیے علماء نے کہا کہ اتنی بات پہ عمل کرو جتنی بات قرآن میں موجود۔ اچھا، اب یہ مسئلہ پیدا ہوتا تھا کہ اگر سحر اور معجزے کے فرق کے درمیان میں تعلیم سحر دینی بھی تھی تو اللہ نبیوں کے ذریعے دے دیتے، آسمان سے فرشتے اتارنے کی کیا ضرورت تھی؟ نبی جو پہلے موجود موجود ہیں، جہاں باقی چیزیں وہ سکھلا رہے ہیں، تو اس کا بھی علماء نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی آتے ہیں ہدایت مازا کے لیے، ان کی تعلیم سے چاہے اسباب بعیدہ کی حد تک بھی کوئی شر کا پہلو نکلے، اللہ اپنے نبیوں کو پاک رکھتے۔ باقی رہ گئے فرشتے، فرشتوں سے جہاں اللہ تشریعی کام لیتے ہیں وہاں اللہ تکوینی کام بھی لیتے ہیں، جیسے فرشتے ایک مومن کی حفاظت کرتے ہیں کافر کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ مومن کا بچہ اگر رحم میں ہے وہاں اگر فرشتے ڈیوٹی دے رہے ہیں تو کافر کے بچے کے لیے بھی ڈیوٹی دے رہے ہیں، اور اسی طریقے سے حیوانات جب پیدا ہوتے ہیں، خنزیر بھی ہے، کتے بھی ہیں، پلید جانور بھی ہیں، وہاں بھی فرشتے ڈیوٹی دے رہے ہیں، کیونکہ فرشتوں سے دونوں کام لیے جاتے ہیں، تشریح کا بھی تکوین کا بھی۔ اللہ کے انبیاء سے تشریح کا کام لیا جاتا ہے، ان سے تکوینیات میں انہیں نہیں ڈالا جاتا، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کے ذریعے یہ کام نہ لیا، بلکہ آسمانوں سے دو فرشتے اتارے گئے اور وہ دنیا کے لیے امتحان و آزمائش بن گئے، اور لوگ کہتے وہ ان کو بتلا بھی دیتے۔ اسی سے بعض علماء نے یہ بھی نتیجہ نکالا ہے کہ اگر کوئی آدمی جادو کو کفر سمجھے، سحر کو حرام سمجھے، نہ کرے نہ عمل کرے، لیکن اس کو اس لیے وہ سمجھ رہا ہے تاکہ میں اس کا توڑ کر سکوں، میں اس کے ذریعے بعض مبتلا لوگوں کو بچا سکوں اور ان کو سحر کے اثر سے نکال سکوں، تو نے کہا اتنے کرنے کی اور پڑھنے کی اجازت ہے۔ لیکن اصل بات یاد رکھیں کہ سحر کا پڑھنا بھی حرام، سیکھنا بھی حرام، اعتقاد رکھنا بھی کفر ہے، کیونکہ میرے پاک نبی نے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے، من تسحر فقد کفر، جو آدمی سحر سیکھے گا اور اس پہ عمل کرے گا وہ کفر اختیار کرے گا۔ اور افسوس ہے کہ آج مسلمانوں میں بھی یہ فتنے موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو اس فتنے سے محفوظ فرمائے۔ کہتے ہیں جی در مختار میں ایک قول ہے، بہرحال جی در مختار میں ایک قول سے کوئی مسئلہ ثابت نہیں ہوتا، یاد رکھیں اقوال کتابوں میں بڑے نکل کیے جاتے ہیں، وہ قول حضرت ابن عمر، لیکن حضرت ابن عمر سے کس نے نقل کیا؟ ایک بات یاد رکھو، تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ مسائل کے اس بات کے لیے اللہ کا قرآن اور حدیث محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب جو صحابہ کا قول آتا ہے آمنا و صدقنا، لیکن یہ ثابت تو ہونا کہ یہ قول واقعی اس صحابی کا ہے، مثلا کئی تفسیر میں قول آتے ہیں ان ابن عباس، حالانکہ حضرت ابن عباس کا وہ قول ہی نہیں ہوتا،
उनसे ऐसे नकल कर दिया गया, किसी ने नकल कर दिया। तो बार सूरत मसला ये है कि बोसा जो है कुरान और हदीस में सिर्फ हजर अस्वद का साबित है, कुरान का बोसा देना भी साबित नहीं है किसी सही हदीस में। बाकी फुकहा ऐसे कौल लिखते हैं कि बाद आदमी अपने जज्बाते मोहब्बत में आके वो ऐसा करता था, लेकिन वो चीज काबिले हुज्जत जो है नहीं बनेगी जब तक के उस पर मेरे मदनी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हो, या सहाबा का इजमा हो जाए, या खुलफाए राशिदीन का फैसला आ जाए और तमाम सहाबा फिर उस पर अमल करें। एक है कि अगर किसी ने शिद्दत मोहब्बत में, शिद्दत इकराम में, शिद्दत तकरीम में एक काम कर दिया, ठीक है, वो उसका जाती काम है। कहते जी बाद लोग जो हैं दर्श में बैठने के लिए आपस में लड़ते हैं और बड़ी नाजेबा बातें जो इस इंसान को अल्लाह के हरम में जबान पर नहीं लानी चाहिए लाते हैं। तो बहरहाल मैं भी दुआ करता हूं, आप भी दुआ करें, अल्लाह उन्हें भी और हमें भी हिदायत दे। उमरा जो है वालिदैन के लिए उमरा हज सब हो सकता है, उसके अलावा अगर किसी ने वसीयत की या यूं करें कि अपने लिए उमरा करें और उनके लिए जो है दुआ कर लिया करें। देखिए यहां बीड़ा मिलता है तो क्या वो हलाल है या हराम है, बहरहाल तहकीक ये कर लें कि अगर उसमें कोई नशे का मादा है तो फिर हराम है और अगर नहीं है तो फिर हलाल है। यानी अगर उसमें अल्कोहल डाला गया है तो फिर तो वो हराम है, चाहे उसका एक कतरा भी डाला जाए। अगर वो बगैर अल्कोहल के तैयार किया गया है कोई बात नहीं। दो आदमी एक शरीक है गाड़ी में, कारोबार में शरीक हैं। अच्छा, ड्राइवर ने एक आदमी को गाड़ी से मारा, मर गया वो, तो दियत जो है वो शरीकों पर, दियत की बात तो उसी पे आती है जिसकी जिससे आदमी मरा हो, दियत उस पे आती है। बाकी कारोबार या जिनकी गाड़ी हो मिलकर उसकी मदद करें, अब ड्राइवर बेचारा कहां से दियत अदा करेगा, वरना बहरहाल दियत तो उसी पे आती है जिससे जुर्म सरजद हुआ हो, जिससे जुर्म सरजद नहीं हुआ उस पे दियत नहीं होती। लेकिन ऐसे हालात में जरूरी होता है कि सब हजरात मिलकर तावन करें ताकि अच्छा जी के जमात इस्लाम के लोग जो हैं मुसलमानों के साथ जंग होती है, जो मुसलमानों के साथ आपस में जंग हो तो वो शहीद नहीं होता, अल्लाह माफ करे, काफिरों के साथ जंग हो तो वो शहीद होता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद तो अभी तालिब थे और बाकी तफसील आपने देखनी है तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का तर्जमा किताबों में मौजूद, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें पूरी तफसील मौजूद। तकबीर तहरीमा में हाथ उठाए जाएं और हाथों का यह रुख जो है वो भी किबले की तरफ हो और कानों की लौ के बराबर हाथ उठाए जाएं। नफिल नमाजों में सजदे के अंदर दुआ करना जायज है, बिल्कुल जायज है। वो दुआएं जो हदीस में हैं, यानी जो कुरान और हदीस से साबित हैं, वो दुआएं सजदे में आप कर सकते हैं, जैसे हजूर पाक भी करते थे, अल्लाहुम्मा या मुकल्लिबल कुलूब वल अबसार सब्बित कल्बी अला दीनिक, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन तुहिब्बुल अफ्फ फाफू अन्नी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्फ वल आफिया वल मुआफात अद्दाइबत फिद्दीन वद्दुनिया वल आखिरा। अगर जुहर से पहले जो चार रकात नमाज सुन्नत है कोई आदमी दो दो रकात करके पढ़े कोई बात नहीं, दो रकात पढ़े, दो दो करके चार पढ़े, चार कट्ठी पढ़े, जैसे उसको आसानी हो या जैसे वक्त का तकाजा हो कोई बात नहीं। अबू जहल बदर में मारा गया था और दो सहाबा नौजवान बच्चे थे जिनके हाथों से वो कत्ल हुआ, लेकिन रमक कुछ बाकी थी, बाद में फिर सहाबी ने आकर उसकी गर्दन काटी। किसी ने असर के बाद तवाफ किया और तवाफ की नमाज मगरिब के बाद पढ़ ली कोई बात नहीं, जब मर्जी है पढ़ ले, मगरिब की अजान के बाद पढ़ ली ठीक हो गया।
अगर कोई आदमी थोड़ी सी दाढ़ी रखे, थोड़ी सी दाढ़ी नहीं रखनी चाहिए, दाढ़ी पूरी रखो, अल्लाह सबको तौफीक दे। कोई जानवर का चमड़ा अगर पीस ले, पता नहीं क्या है, अगर जानवर नापाक हो, वहां जानवर चाहे नापाक हो, अगर उसका चमड़ा जो है उसको धोया गया, रंग किया गया, दिबागत की गई, तो कुल्लो यहा बिंदु बेगा फकत तोहर, हर चमड़ा जो रंग दिया जाता है वो पाक हो जाता है, मगर खिंजीर का पाक नहीं होता, याद रखना, जो निजसिल ऐन है। सोने के कारोबार में उधार बेचना यानी, और उसका उसमें उसूली बात यह है कि बराबर नकद का सौदा हो, उसमें ऐसा ना करें, यदन बे यदन। हजरत हुसैन के शहीद होने के बाद जिस्म जो है वो आले बैद वालों को मिला था या नहीं मिला था, मैं तो वहां था भी नहीं, बहरहाल तो बार सूरत यह है कि उनको दफन कर दिया गया, बाज कहती हैं इनका सर मुबारक लाया गया और वो दूसरी जगह दफन हुआ। वैसे लोगों ने तो कई जगहों पर मजार बनाए हुए हैं, अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमाए। शहादत के बाद जो है जैनुल आबिदीन साथ थे, वो बच्चों को लेके वापस आए, कहते जी यहां पर हमने देखा है कि जुमा की दो अजानें होती हैं और हमारे मुल्क में भी, लेकिन बाज जमात वाले जो हैं एक अजान देते हैं। भाई गुजारिश ये है कि अगर एक अजान दें तब भी नमाज हो जाती है, ये नहीं कि नमाज नहीं होती या जुमा नहीं होता, और दो अजान दी जाए तब भी, क्योंकि एक अजान जो है गोया ऐलान के लिए हो गई कि लोग जल्दी जल्दी आ जाएं, और दूसरी अजान जो है वो खुतबे के लिए हो गई, वरना एक अजान से भी नमाज हो जाती है, नमाज जुमा में कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन दो अजानें भी चूंकि हजरत उस्मान के जमाने से साबित हैं और इजमाए सहाबा जिस पे हो जाए वो बात भी सुन्नत का दर्जा रखती है, जैसे हजूर पाक की सुन्नत हो। हजूर पाक नमाज पढ़ते थे, नबूवत से पहले भी यहां पढ़ते थे, और नमाज तो फर्ज नहीं हुई हो, हजरत इब्राहिम की मिल्लत का तरीका तो मौजूद था ना, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिल्लत इब्राहिम पे थे और हर नबी नमाज पढ़ता था, तो अंबिया अलैहिस्सलाम के तरीके मौजूद थे, इस्माईल अलैहिस्सलाम का तरीका मौजूद था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका मौजूद था। हजर असवद के सामने जब आए तो सामने खड़े होकर दोनों हाथों से बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, या ऐसे जा रहे हैं रुक जाए बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, या एक हाथ से भी करें, सब जायज है। शायद का क्या मतलब हुआ कि इन सलाती वनुसुकी व महयाया, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हजूर ने जो उम्मत के लिए कुर्बानी किया, तो फिर इस आयत का क्या मतलब होगा, तो इस आयत का मतलब होगा वो मेरे मसले का भी फिर वही मतलब होगा। ओ खुदा के बंदे, कुर्बानी तो अल्लाह के लिए होती है ना, मकसद उसका सवाब पहुंचाना होता है, ये नहीं कि गैर अल्लाह के नाम पे जिबे हो रही है। कियास जो है बंद है या चालू, क्यों बंद क्यों है, इत्तेहाद का दरवाजा भी मौजूद है, लेकिन कियास किताब और सुन्नत के मसाइल पे किया जाता है, हर आदमी नहीं कर सकता। हजरात सेहर असर करता, हां सेहर बिल्कुल असर करता है और जादू असर करता है, अल्लाह जादूगरों के फितनों से बचाए। किसी ने नमाज को छोड़कर सो गया और तिजारत किया, हलाल होगा, तिजारत तो काफिर भी करता है, लेकिन नमाज अमदन छोड़ देने से इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वो आदमी काफिर हो जाता है, बाकी अइम्मा के नजदीक फासिक और फाजिर होता है। कहते हैं जी मैंने यहां रहा हूं, उमरे भी किए हैं, अब मैं मदीना मुनव्वरा जा रहा हूं और मैं मदीने मुनव्वरा से वापस पाकिस्तान जाना चाहता हूं। बाज लोगों ने कहा है कि मदीने से उमरा करना जरूरी है, भाई मदीने से अगर मक्के आओ तो उमरा जरूरी है, अगर मदीने से आप सीधे जिद्दा चले जाएं कोई उमरा जरूरी नहीं, आप चले जाएं। उमरे में छोटा बड़ा भी होता है, ये लोगों ने खुद बना लिया, जो करीब है वो छोटा हो गया, जो दूर है वो बड़ा हो गया, इसलिए कहते हैं ये छोटा उमरा वो बड़ा उमरा।
یا بعض یوں کہہ دیتے ہیں کہ یہاں سے بی بی عائشہ نے کیا، وہاں سے خود حضور پاک نے عمرہ کیا، لہذا یہ چھوٹا ہو گیا وہ بڑا ہو گیا، ورنہ کوئی چھوٹا بڑا نہیں، اللہ جو قبول کر دے وہ بڑا ہے اور جو قبول نہ ہو وہ کچھ بھی نہیں۔ میں نے زہر کی چار سنتیں جو ہیں اذان سے پہلے پڑھی، اگر وقت ہو گیا تھا اور کہیں نہ کہیں تو اذان ہو چکی ہوگی پھر ٹھیک ہے، لیکن اگر وقت بھی نہیں ہوا اور اذان اول وقت میں ہوتی ہے تو پھر وہ تمہاری چار سنتیں زہر میں شمار نہیں ہوں گی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد مبارک وسلم، یا الہ العالمین عالم اسلام پہ اپنی رحمت نازل فرما، یا اللہ اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما اور کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما، یا الہ العالمین بیماریوں کو شفا عطا فرما، یا اللہ ہماری ظاہری کی باتیں روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں دور فرما، یا اللہ بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا، یا الہ العالمین یا رحم الراحمین کشمیر کے مجاہدین کی مدد فرما، یا اللہ مسلمان جس ملک میں جانوار آب عروج کی مدد فرما، یا اللہ حرمین شریفین کو قیامت نہ کر فتنے سے محفوظ فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ Thank you.